सामीन नाजरीन, जैसा कि डॉक्टर मोहम्मद आरिफ साहब ना कि एक प्रिंसिपल डेंटल सर्जन हैं बल्कि एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। ये साबका प्रेसिडेंट रोटरी क्लब जंग सेंट्रल भी रह चुके हैं और डॉक्टर साहब अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अलावा जंग की इंतज़ामिया के साथ मिलकर भी बहुत सी सोशल एक्टिविटीज़ भी करते रहते हैं। अपने तई भी इनकी सोशल एफर्ट्स रहती हैं। आज इस मंथ में ओवरऑल समर सीजन्स में जो टेम्परेचर हमारे शहर का, हमारे मुल्क का रहा, ये आप सब के सामने है और आप इसे भुगत भी चुके हैं। इसी सिलसिले में मैं ये चाहूँगा कि डॉक्टर मोहम्मद आरिफ साहब से हम इन्वायरमेंट के बारे में जानना चाहेंगे, क्योंकि इस बारे में ये बहुत से ऐसे प्रोडक्टिव टूल्स भी रखते हैं जिसके थ्रू हम अपना एनवायरनमेंट, अपना शहर का टेम्परेचर नॉर्मल कर सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। ये मेरा पैशन है, मेरी ख्वाहिश है, मेरी कोशिश भी है कि हम अपनी इन्वायरमेंट को किसी तरीके से बेहतर कर सकें। तो इसमें मैं सिर्फ दो चार चीज़ें ही अर्ज़ करूँगा, चूँकि अब बहुत प्रोग्राम हमारा लेंथी हो गया है। एक तो ये कि भाई अब आप सिर्फ इतना देख लें कि पिछले साल इस मौसम में इतना टेम्परेचर नहीं था। दुनिया के अब नई दिल्ली में 52 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। इंडिया में, साउथ एशिया में टेम्परेचर बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ कर रहा है। हमारे अपने मुल्क में पिछले दिनों जब 45 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर था तो फील लाइक 52 या 53 भी, और एट टाइम 55 भी था फील लाइक। ये एक इतना बड़ा इशू है, अगर हमने इस पे कुछ इससे ना सीखा और इसको दुरुस्त करने की कोशिश ना की तो मुझे बहुत अफसोस से कहना पड़ता है, तो हमारी दुनिया का जो निज़ाम है वो बहुत बिगड़ जाएगा और खुदा न खास्ता हम इसके एंड की तरफ, अल्लाह माफ़ करे, जाने की तरफ माइल हो रहे हैं। तो हमें फ़ौरी तौर पे मैं आपको ये वेकअप कॉल देना चाहता हूँ कि हम सब को इसमें अपना हिस्सा डालना है। उसमें जो बहुत सारी बातें हैं, यकीनन जो फॉरेस्ट लगाना है वो एक नहायत ज़रूरी बात है। मेरी ये आप सबसे गुजारिश होगी, जो लोग भी लैंड लॉर्ड्स हैं वो कोशिश करें अपने जो क़िता ज़मीन है उसके ऊपर दरख्त लगाएं। और जो नए, अगर आप चाहें तो उसके लिए मैं हर वक्त हाज़िर हूँ, आसिफ साहब की मार्फत से भी मुझसे मिला जा सकता है। तो जो नई टेक्निक्स हैं ना दरख्त लगाने में, उसमें कुछ ऐसी, जैसे एक मेवाकी टेक्निक है, उस मेवाकी टेक्निक से अगर हम दरख्त लगाते हैं, चाहे हम जैसे भी दरख्त लगा लें, वो बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं और एक साल के अंदर वो 20 फुट से ज़्यादा की हाइट अटेन कर सकते हैं। तो एक तो ये मेवाकी तरीका जो लैंड लॉर्ड्स हैं वो इस्तेमाल करें। और मेरी हर एक शख्स से, सोसाइटी के हर फर्द से ये गुजारिश है कि हम टेम्परेचर को 4 से 5 डिग्री सेंटीग्रेड कम कर लेते हैं अगर हम ज़्यादा दरख्त लगा देते हैं। तो हम अपने मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि दरख्त लगाना वाक़या ही बहुत आसान है, लेकिन इसके साथ साथ हर एरिया के कुछ SOPs होते हैं। जैसे कि हम एक शहर में रहते हैं, हमारा गली महल्ले का एक अपना एक सिस्टम है, तो उसमें जो सरकारी एरिया होता है उसके भी कुछ SOPs हैं सर। तो क्या इसके लिए दरख्त लगाने के लिए या कोई एक्टिविटी करने के लिए पहले हमें DC ऑफिस या ऐसे किसी सरकारी इदारे से इजाज़त लेना होगी, या इसके अलावा और क्या SOPs होंगे? जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है, वैसे तो जो भी गवर्नमेंट कवानीन मुकर्रर करती है हमें उसकी बहुत पासदारी करनी चाहिए। लेकिन जहाँ तक मेरी अवेयरनेस का ताल्लुक़ है तो आजकल स्पेशली हमारे जो जहाँ के DC हैं उमैर साहब, वो बहुत ज़्यादा एफ़र्ट कर रहे हैं कि यहाँ पे मैक्सिमम दरख्त लगाए जाएँ। तो उसके लिए मेरा ख़्याल है कि भाई दरख्त लगाने के लिए तो शायद कोई इजाज़त ना हो, लेकिन वो ये ज़रूर मेरा ख़्याल है कि कहेंगे कि भी दरख्तों को आप लगाएं, फिर उनको पानी भी दें और फिर आप कोशिश करें कि उनको केयर भी करें, उसको ओन भी करें। तो दरख्त लगाने के लिए मेरा ख़्याल है कि कुछ ऐसी इजाज़त की ज़रूरत नहीं होगी, लेकिन बहरहाल हमें गवर्नमेंट की तनसीबात का ख्याल रखना होगा। अगर कहीं पे कुछ ऐसी चीज़ें जहाँ पे जैसे तारें गुजर रही हैं बाबडा की, तो वहाँ पे ऐसे दरख्त ना लगाए जाएँ जो बहुत ज़्यादा हाइट अटेन करें और उसमें तारों में वो उलझ जाएँ। एक तो इस बात का ख्याल रखा जाए। उसके अलावा कुछ ऐसी प्लेसेस हो सकती हैं जहाँ पे दरख्त, मतलब घरों के अंदर, हमें मेरा ख़्याल है कि भी हर जगह पे दरख्त लगाने की कोशिश करनी चाहिए। अब मैं आपको एक बड़ी अजीब सी बात सुनाऊंगा कि पाकिस्तान में पर पर्सन सिर्फ 4 दरख्त लगे हैं।
جی سر. اور امریکہ میں پر پرسن ہزاروں کی تعداد میں درخت لگے. ہزاروں کی. انڈیا میں بھی ہمارے مقابلے پہ پر پرسن تقریباً 48، اگر میں غلط نہیں کہہ رہا تو ایک کافی بڑی تعداد میں وہ درخت لگے ہوئے ہیں. آپ اس کو گوگل بھی کر سکتے ہیں. تو ہمارے ہاں درخت لگانا نہایت ضروری. دوسری بات ابھی آپ نے کہا کہ بھئی ہم انوائرمنٹ کو کیسے درست کر سکتے ہیں. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ہم سب لوگ پانی کا بیجا استعمال نہ کریں. ہمارا سب سوائل جو واٹر بیڈ ہے وہ برے طریقے سے کنٹامینیٹ ہو رہا ہے. تو اس بات کا ہم خیال رکھیں کہ ہم اپنے جو اور یہ جو ہمارا ڈرین کا بھی پانی ہے نا، اس میں بھی اللہ پاک نے کچھ بیکٹیریا پیدا کیے ہوئے ہیں. زندگی کیا ہے؟ عناصر میں ظہور و ترتیب. موت کیا ہے؟ انہی اجزاء کا پریشان ہونا. اللہ پاک نے اس کی اجزاء کی ترتیب بنانے کے لیے بھی اور اس کو ڈیکمپوزیشن کے لیے بھی کچھ چیزیں رکھی ہوئی ہیں، جس میں بہت بڑی جو ایک اہم بات ہے وہ بیکٹیریا ہیں. یس سر. ٹھیک ہے، وہ ڈیکمپوزیشن میں بہت زیادہ مدد کرتے ہیں. جو بھی چیزیں ہم جو بایولوجیکل ویسٹ پروڈیوس ہوتا ہے اس کو تو ہم اس کے اندر بہت زیادہ ڈٹرجنٹ کا استعمال نہ کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم اپنی جو ہمارا ویسٹ ہے اس کو سیگریگیٹ کریں، اس کو علیحدہ کریں. جو ہمارا بایو ویسٹ ہے اس کو ہم علیحدہ سے کہیں دبا دیں تو اس سے ہماری زمین کو فائدہ ہوگا، اس کی زرخیزی میں اضافہ ہوگا. اور جو ہمارا پلاسٹک ویسٹ ہے یا ہمارے اب لیتھیم بیٹریز بڑی کامن ہو گئی ہیں، دوسری بیٹریز جو سیل پڑتے ہیں اس کو علیحدہ کر دیں. جی سر. اس کو ٹھکانے لگانے کے لیے اسپیشل میئرز ہیں. آپ جب چاہیں ہم تو میں یہ کوشش بھی کر رہا ہوں، اگر آپ بھی میرا ساتھ دیں یا جو لوگ سن رہے ہیں سب لوگ میرا اگر ساتھ دیں تو ہم مل کے اس پہ اویئرنیس پروگرام کریں، لوگوں کو یہ بتائیں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. تیسری بات اس میں یہ کہوں گا کہ اپنے گھر میں کام کرنے والے جو بھی لوگ ہیں ان سے یہ گزارش کریں کہ وہ پانی کا استعمال بہت زیادہ نہ کریں. پانی اور بجلی کا استعمال بھی پانی ویسٹ نہ کریں، پانی ضائع نہ کریں اور پانی کو کھلا نہ چھوڑیں. اور پانی جہاں پہ صفائی ویسے بغیر پانی گزارا ہوتا ہے بغیر پانی گزارا کر لیں. ایک بندے کی جو ڈیلی ضرورت ہے وہ ہمارا پانی کم پڑتا جا رہا ہے. سر اس پروگرام کے ریلیونٹ ایک بڑا ہی زبردست کویشچن میرے مائنڈ میں آیا ہے اور میں چاہوں گا کہ وہ آپ ضرور اس پہ ہمیں گائیڈ کریں کہ سر ہر گھر کا جو ایریا ہے وہ ایوریج نہیں ہے. کوئی 5 مرلے کے گھر میں رہ رہا ہے، کوئی 3 مرلے کے گھر میں رہ رہا ہے، کوئی 1 کینال کے گھر میں رہ رہا ہے اور کوئی 3 کینال کے گھر میں رہ رہا ہے. تو آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں کہ ایک 3 یا 5 مرلے یا 1 کینال کے گھر میں رہنے والے افراد کو پلانٹیشن جو ہے وہ کتنی ضروری ہے؟ چھوٹے پودے جو ہیں وہ گھر میں کتنے لگانے چاہیے جو گھر کی خوبصورتی کا باعث بھی بنتے ہیں اور ہمارے انوائرمنٹ کو بھی کافی فائدہ پہنچا آصف بھائی یہ کویشچن کر کے نا آپ نے میرا دل مول لیا. تھینک یو سر. اور میں اپنے ناظرین سے مخاطب ہوں کہ جو چھوٹے گھر ہیں نا وہاں پہ ہمیں کچھ پودوں کی ایسی قسمیں جو رات کو بھی آکسیجن ریلیز کرتے ہیں. جی سر. جیسے ہمارے سنیک جو ہے نا، جو ہے پودا ہمارا سنیک اس کو کہتے ہیں پلانٹ، سنیک پلانٹ جو سنیک پلانٹس، یا ہمارا ایلو ویرا جس کو گوار گندل بھی کہتے ہیں. جی. اسی طرح سے جو ہمارا کچھ پام کی قسمیں ایسی ہیں جو رات کو بھی آکسیجن فراہم کرتی ہیں. اس کے علاوہ وہ آکسیجن ریلیز کرتی ہیں. ویسے ہم سنتے ہیں نا کہ ساری جو پودے ہیں وہ رات کے ٹائم کاربن ڈائی آکسائڈ خارج کرتے ہیں اور ہمیں ان کے نیچے نہیں جانا چاہیے. تو میں آپ کے سوال کے جواب میں یہ کہوں گا کہ کچھ پودے ایسے ہیں جو رات کو آکسیجن ریلیز کرتے ہیں، جس میں اسپیشلی سنیک پلانٹ ہے یا جس کے اندر ہمارے جیسے میں نے کہا کہ گوار گندل ہے، یا اور بھی میرا خیال ہے کہ جو سہانجنا ہے شاید اس کے بارے میں بھی میں اس کو مزید تحقیق کر لوں گا. اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جب وہ نرسری میں جائیں گے پلانٹ بائی کرنے کے لیے تو الٹیمیٹلی انہیں گائیڈ کیا جائے گا. ان کو گائیڈ میں کر رہا ہوں. جی تو وہ کریں اور نرسری سے پوچھ سکتے ہیں، خود بھی دیکھ سکتے ہیں. اب تو ہر علم آپ کی دہلیز پر ہے تو صرف گائیڈنس کی ضرورت ہے. تو وہ ایسے پلانٹ جو چھوٹے گھر ہیں وہاں پہ وہ گملوں کے اندر وہ پلانٹ لگا سکتے ہیں. اگر وہ ان کے گھر میں جگہ نہیں ہے درخت لگانے کی وہ پلانٹ لے کے، وہ بہت مہنگے بھی نہیں ہیں. جی سر. یعنی پام کے کچھ قسمیں ایسی ہیں جو آپ اپنے گھر میں، جو بیمبو پام ہے، جو بیمبو پام ہے وہ آپ اپنے گھر میں لگا سکتے ہیں. وہ اپنے گھر میں رکھیں، وہ بہت سستا سا پودا ہے. وہ آپ اپنے گھر میں رکھیں. آپ اپنے گھر میں گوار گندل تو مسئلہ ہی نہیں، وہ بڑا آسانی سے اویلیبل ہے. آپ چھوٹی سی قلم بھی لگا لیں تو وہ فوراً گرو کر جاتا ہے. اور اب تو موسم بھی اس کا ہے. وہ یہ والے پودے رکھیں اور جو بڑے گھر ہیں وہاں پہ وہ جتنی ہو سکے پلانٹس لگائیں. جی سر. تھینک یو ویری مچ. ماشاء اللہ سر، آج آپ نے ہمیں دل کھول کر اور بڑا دل کر کے آپ نے کافی ہمیں وقت دیا، اور یہ وقت آپ کا دینا آپ کے لیے اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہے. کیونکہ جو لوگ آپ کے اس پروگرام کے توسط سے جو انفارمیشن انہیں پہنچی ہے اگر اس پہ عمل کریں گے
تو ایک خوشحال زندگی گزار سکیں گے۔ جی سامعین و ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ پرنسپل ڈینٹل سرجن ڈاکٹر محمد عارف صاحب، جو کہ نہ ہی ایک شہر کے معروف ڈینٹل ڈاکٹر ہیں، بلکہ یہ جھنگ کی ایک معروف اور ممتاز سوشل ایکٹیوسٹ پرسنالٹی ہیں۔ سابقہ پریزیڈنٹ روٹری کلب جھنگ سینٹرل بھی یہ رہ چکے ہیں، اور ان کی یہ اوورآل سوشل ایکٹیویٹیز جاری و ساری ہیں۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان آصف اقبال کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔